السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بہت سے بھائی لوگ جو ہیں یہ ویڈیو کو شیئر کرو جو لیبر کمیٹی ہے اس کے بہت فائدے کی بات ہے. بہت سے لوگ جو ہیں ویزا کے لیے پیسے دیتے ہیں. اوکے اگر آپ نے پیسے دیے کمپنی کو اور اس کا کوئی پیپر رکھا کہ ویزے کے لیے تو نے امپلائمنٹ ویزے کے لیے پیسے دیے ہیں یا کہ اس نے تمہارا امپلائمنٹ ویزا نکالا اور بعد میں تمہارے سیلری سے کاٹ کیا, تو لیگل طریقے سے جو ہے یو اے ای کے قانون کے حساب سے اس پہ کیس کر سکتے ہو اور اس کا جو پیسہ تم سے کاٹ رہا ہے وہ پیسہ تم کو واپس دے گا. اور یہ بات میں کیوں کر رہا ہوں کیونکہ بہت بھائی لوگوں نے مجھ سے یہ بات سوال کی, تو اس کے لیے جتنا اس ویڈیو کو تم شیئر کرتے ہو شیئر کرو. قانونی کے طریقے سے اس کا حق نہیں بنتا ہے کہ تم کو اپنا لیبر بھی بنائے اور اس کے پیسے جو ہیں وہ تم سے کاٹے. تو خدا سب کو خوش رکھے. خدا حافظ.